अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है आज पाकिस्तान के साथ पुलिस तशद्दुद, जिसमें हमारी पाक फौज भी हिस्सा ले रही है। किन पे तशद्दुद हो रहा है ये भी मैं आपको बताऊंगा। पाराचना में भी हमारी फौज जो है वो लोगों पे तशद्दुद में मुलव्वस है और उठा के मारपीट की हमारे पास इत्तला है। मगर आज ये भी बताएंगे कि नवाज शरीफ की नींदें क्यों हराम हुई। मगर सबसे पहले मैं बताऊं कि जो हमारे उस्ताद हैं, जो तालीम देते हैं हमें, ख़वातीन हैं या मर्द हैं, उन्होंने पुरअमन जुलूस निकाले और उन पर दावा बोल दिया रेंजर्स ने और पुलिस ने। कराची में भी तशद्दुद किया गया और बहुत ही तकलीफ दह बात यह है कि जो लोग तशद्दुद कर रहे हैं वो इन्हीं टीचरों से पड़े हुए हैं और फिर ऊपर से हुक्म आया कि इनको मारो, जो मर्जी करो, ये लोग नजर नहीं आने चाहिए। कहां से हुक्म आया आप सबको पता है। लाहौर में भी इस तरह के वाकयात की इत्तला हमारे पास है, लेकिन पाकिस्तानी मीडिया क्योंकि लफाफा साफ़ी है, हराम खोर है एक से एक बड़ा, वो ये चीज़ें नहीं दिखा सकते, उन पर पाबंदी भी है। क्योंकि गुज़ार है जिस तरह हमारी फौज के लोग ऊपर से जो ऑर्डर आता है उसके मुताबिक चलते हैं, इसी तरह मीडिया को भी ऊपर से ऑर्डर आता है और उनको फिर कुछ हड्डी भी डाली जाती है, फिर वो खामोश हो जाते हैं, वो आवाज़ नहीं उठाते। और ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। हड्डी जो पाकिस्तान में प्रोग्राम चलता है वो सबके इल्म में है। मगर कल एक बात बड़ी मज़े की थी कि हाजी राना सनाउल्लाह ने मक्का मदीने में हज के दौरान दुआ मांगी कि मुझे या हमारे मुल्क को कर्जा मिल जाए। वो IMF ने कबूल कर लिया। कर्जे के लिए दुआएं की जाए कि हमें कर्जा मिल जाए। तो जनाब सूरत हाल ये है कि अकल भी नहीं इन लोगों के पास, समझ भी नहीं है। दूसरी बात ये है कि पारचना में वहां पे बहुत शदीद तशद्दुद हो रहा है, तशद्दुद कर रही है पाक फौज, जिसकी वजह से कल कुछ वीडियोस सामने आई हैं। उसमें दिखाया जा रहा है कि वहां पे अपना लोग भी पाक फौज से नफरत करते हैं। जब आप अपने लोगों को मारेंगे, हलफ तो आपने लिया हुआ है कि सरहदों की हिफाजत करेंगे, और फिर आके आप तशद्दुद करेंगे अपनी वहाँ पे, तो वहाँ पे फिर ये होगा कि नफरत ही मिलेगी, मोहब्बत आपको कहाँ से मिलेगी, चाहे वो आप बोर्ड लगाते रहे। अच्छा, ऐसे जाहल है, अकल भी नहीं है कि वो बोर्ड लगाए हुए हैं लाहौर इधर उधर की, जो आपने देखी है तस्वीरें, कायदे आजम की तस्वीर ही नहीं उसमें। कायदे आजम जिना हाउस के लिए ये वो अपना रैलियां शेलियां निकाल रहे हैं, बोर्ड शोर्ड लगा रहे हैं, और जिना की तस्वीर ही नहीं उसमें। ये है इनकी जहालत का। मेरा तो ख्याल है ये जो नोट है उन पे भी जरूरत नहीं है आपके ख्याल में, तो मेरे ख्याल में तो बड़ी जरूरत है। मगर आप जो कर रहे हैं वहां भी अपनी तस्वीरें लगा दें ताकि लोग शायद इस तरह आपको याद रखें। और जो भी देखता है वो तस्वीरें, मेरा ख्याल ऐसे अल्फाज बोलता है, मैं नहीं बोलना चाहता। नाज़रीन, इमरान खान ने कहा शहबाज शरीफ को कि आप इलेक्शन लड़े जहां पे आप कहेंगे हम आमने सामने इलेक्शन लड़ेंगे, और देखेंगे फिर कौम क्या फैसला देती। अब नवाज शरीफ की नींदें हराम होगी, क्योंकि ये तो अवाम में बाहर नहीं जा सकते। जहां जाते हैं चोर चोर के नारे लगते हैं, लोग इनको अच्छा नहीं समझते, आपको भी पता है। अब नवाज शरीफ ने आसम मनीर साहब, हमारे बड़े ही मोहतरम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है, इनको क़यामत तक लोग याद रखेंगे। अब किन अल्फाज में याद रखेंगे ये आपको भी पता है। उनको कहा कि जनाब इसको तो पकड़े ना। आज ही दहशत गर्दी की अदालतें दोबारा हरकत में आ गई हैं और इमरान खान के ऊपर कोई जमानतें मनसूख हो रही है, कोई कुछ हो रहा है। ये बड़ी तेजी आ जाएगी, क्योंकि इमरान खान को अगस्त 14 से पहले इन्होंने यहाँ गिरफ्तार करके तो जो अबूरी गवर्नमेंट आनी है उसके हवाले करना है। वो केस चलाएंगे, ये कहेंगे जी हमारा तो कसूर नहीं, या उसके जरिए पकड़वाएंगे, क्योंकि अबूरी गवर्नमेंट वही आएगी जो 3 महीने के लिए आएगी, बाद में वो 2-3 साल पता नहीं चलती है या कब तक चलती है, ये बात का मसला है। उसके जरिए
اب عمران خان کو یہ قابو کریں گے کہ کیس انہوں نے بنوا دیے ہیں، جج ان کے ہاتھ میں ہے، ایک سے ایک بڑا حرام خور جج ہے۔ آج اسلام آباد اس جج کو، حرام خور کی اولاد کو بتایا گیا کہ عمران خان کی وہاں پہ لاہور ہائی کورٹ میں پیشی ہے، تو وہ کہتا جو مرضی ہو ادھر حاضر ہو۔ یہ ایسے حرام خور ہیں کہ ان کو جج کس نے بنایا؟ اگر نواز شریف کے بچے باہر ہوں کہیں ہوں تو انہیں کوئی پرابلم نہیں، 50 روپے کے اسٹامپ پہ بھی چلے جائے، حاضری سے ضروری نہیں ہے اور وہاں پہ آنا بھی ضروری نہیں ہے، سارا کچھ چلتا رہتا ہے، کیس بھی ختم ہو جاتے ہیں۔ مگر کیونکہ ان کو اوپر سے آرڈر آیا ہوا ہے، لاٹھی والی سرکار نے کہا ہے یہ حرام خور کی اولادو، جو آپ کو ہم کہیں گے وہ آپ نے کرنا۔ وہ جج کیا کرے وہاں؟ اگر وہ یہ نہیں کرے گا تو اس کی بیٹی کو اٹھا کے ننگا کر دیں گے، اس کی بیوی کو اٹھا کے لے جائیں گے۔ تو یہ اس وقت حالات بنے ہوئے ہیں وہاں پہ پاکستان میں۔ اب نواز شریف جو ہے الیکشن لڑے، کہاں سے لڑے؟ لاہور کی بات کرتے ہیں کہ یہ گڑھ ہے نون لیگ کا، تو وہاں سے بھی آج کل جو حالات بنے ہوئے ہیں کہ ہر بندہ عمران خان کے حق میں۔ اس چیلنج کے بعد جو اندر کی خبریں آ رہی وہ یہ ہیں کہ الیکشن دھاندلی سے نواز شریف کو جتائیں گے اگر نواز شریف کے مقابلے پہ یہ عمران خان آ گیا۔ اب تو اس سے پہلے اسے نااہل قرار دیں گے، اس کے اوپر کوئی اور چارج لگا لو کہ اس کو جیل میں ڈالیں گے، یہ کریں گے وہ کریں گے، یہ اب پلاننگ بن رہی ہے۔ اور پھر کہیں گے دیکھیں جناب نواز شریف جیت گیا اور آپ کا چیلنج بڑھ گیا، کیونکہ بے ایمانوں کا ٹولہ ہے، بے ایمان ایک سے ایک بڑا حرام خور آپ کو ملے گا ہر جگہ، اور ان سے آپ کو اچھی امید نہیں رکھ سکتے۔ پہلوان چھوڑ دیجئے دو، اور ایک کی ٹانگیں باندھ دیجئے، بازو پیچھے باندھ دیجئے، اور دوسرے کو کہ جناب آپ اس کے ساتھ اب مقابلہ کریں۔ یہ حالات بنے ہوئے ہیں کہ عمران خان کے اوپر مقدمات، یہ جو حاجی ثناء اللہ لعنتی کردار وہاں پہ گیا حج کرنے، کاش یہ کوئی سیکھ لیتا، صرف سچ بولنا ہی سیکھ لیتا، اس کی زبان کھل جائے تو یہ آپ کو بتا دے کہ یہ سب سے بڑا قاتل یہ ہے، سب سے بڑا ظالم یہ ہے، جابر یہ ہے، چاہے یہ کسی کے کہنے پہ کچھ کہہ رہا ہے۔ آپ کو پتا ہے اگر آپ کو کوئی آرڈر دے رہا ہے اور آپ کو پتا ہے یہ کام غلط ہے اور اس کے باوجود آپ کرتے ہیں تو میرا خیال آپ بھی اس کے برابر کے گناہ گار ہوتے ہیں۔ مثال ایسے ہی ہے کہ کوئی کسی کو قتل کا آرڈر دے اور جب جس کو قتل کا کہا جائے کہ آپ اس کو قتل کر دے، اگر مقدمہ چلے تو جس نے آرڈر دیا ہوتا ہے وہ بھی اتنا ہی مجرم ہے، جس نے قتل کیا ہوتا ہے وہ بھی اتنا ہی مجرم۔ پھر جو قانون ہمارے پاس ہے وہ تو اور ہے، مگر جو دنیا کا انٹرنیشنل قانون ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو یہ جو کچھ ان لوگوں کے کہنے پہ ظلم ہو رہا ہے، ایک دوسرے کی تعریف کی جا رہی ہے، وہ اس کو سامنے بٹھا کے اس کی تعریف کرتا ہے، شہباز شریف کی رانا ثناء اللہ کرتا ہے، مریم دونوں کی تعریف کرتی ہے، اور آپ سب کے علم میں اور لوگ ان پہ لعنت ڈالتے ہیں، چور چور کہتے ہیں، مگر ان میں شاید وہ چیز مر چکی ہے۔ اچھا جی، وہ عورت جو ہے اس کے متعلق جو سیما چل رہا ہے کہ یہ ہماری فوج میں میجر تھی یا کچھ تھی، میرا خیال یہ پراپوگنڈا ہے، اور اس کی کچھ تصویریں بھی ہیں، کچھ شکل ملتی جلتی بنا کے کسی نے ڈال دی ہے، یا ابھی تک میرے پاس اس کی تصدیق نہیں ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ اگر ہائی لیول کی یہ عورت جاسوس ہوتی، ٹھیک ہے اس کی زبان انڈین ہے، اس کو مذہب کا نہیں پتا، تو وہ اس ماتر کے ساتھ سوشل میڈیا پہ نہ آتی، وہ آ کے اس جو ماتر جس کے پاس وہ گئی ہے وہ اپنی یہ اس طرح مشہوری نہ کرواتی۔ اگر یہ اس ادارے سے تعلق رکھتی جس طرح بتایا جا رہا ہے کہ یہ انڈیا کی جاسوس تھی، اور ہمارے کیونکہ اپنا آرمی کے جو جنرل ہے وہ ویڈیو آڈیو میں لگے ہوئے تھے، تو ان کو پتہ نہیں چلا یہ جاسوسی یہاں کر کے چلی گئی ہے۔ تو میرا خیال ہے یہ بھی بات ہے، میرا ذہن نہیں پر مانتا، کسی کے پاس انفارمیشن ہو تو وہاں آئیے ہمارے نمبر جو اسکرین پہ آ رہا ہے یہاں پہ رابطہ قائم کرے، لیکن سچ ہو جھوٹ چھوٹ نہ ہمیں بتایا جائے، ہم پھر خود بھی تصدیق کرتے ہیں ان چیزوں۔ جس طرح لوگ اپنی مشہوری کے لیے، اپنے پروگرام چلانے کے لیے، میرا خیال ہے یہ بھی اتنی دیکھتے کہ عقل بھی کوئی چیز ہے، اس ہائی لیول پہ وہ یہاں جاسوسی کرتی رہی اور جا کے ایک غریب آدمی اس کے ساتھ اس کو محبت ہوگی، یہ ماننے میں نہیں آتی بات۔
جو مرضی آپ تصویریں ڈالتے رہے، جو مرضی آپ کہتے ہیں۔ ناظرین، یہ چند چیزیں آپ کو بتائی ہیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اور بھی پروگرام آپ دیکھتے رہے، جڑے رہے ہمارے ساتھ۔